ढलते सूरज की मध्यम सी किरणें छन से खिड़की से टकराती हुई अंदर फैले उस खामोश साकित माहौल में पड़ते एक अजीब सी रोशनी बखेर रही थी, जबकि उन दीवारों से, उस कमरे की एक एक चीज़ से उठती उसकी मुस्कुराहट, उसकी खुशबू वो सिसक रही थी, मगर मध्यम सी आवाज़ में अपने होंठों पर हाथ जमाए वो अजियत की गहराइयों में डूबती, अपने सामने पड़ी उसकी शॉल को अपनी मुट्ठियों में दबोचते, बार बार अपने होंठों से लगाते उसे अपने पास महसूस करना चाह रही थी, जो अब कहाँ से होता उसके पास। ये तल्ख हकीकत थी, वो मर चुका था। उसे संभालने वाला, दुनिया की कड़ी धूप से बचाते बचाते अपने साए में महफूज रखने वाला, वो मेहरबान, उसका महरम उसे छोड़कर जा चुका था। वो फिर से बेमोल हो रही थी। क्या थी उसकी ज़िंदगी उसके बिना? उसके बिना उसकी कोई ज़िंदगी नहीं थी। वो खाली हो चुकी थी अंदर से। वो लड़की जिसने कभी अपने बाबा के सख्त लहजे को दिल से नहीं लगाया था, आज वो कैसे सहती उसकी जुदाई, कैसे रह पाती उसके बिना। एकदम से ठा की आवाज़ से दरवाज़ा खुला था, मगर वो ऐसे ही बेजान वजूद के साथ लेटी आंखें मूंदे रही थी, जबकि वो चलती तैशो गज़ब से भड़कते हुए उसके पास आई थी और बेदर्दी से उसके हाथों से इज़मार की शाल को छीनते नफ़रत से उसकी फैली सूजी आंखों को देखने लगी थी। हिम्मत भी कैसे हुई तुम्हारी, मनहूस मेरे बच्चे की किसी भी चीज़ को छूने की। वो शॉल को जकड़ते उसे बेदर्दी से खींचते, एकदम से बेड पर से घसीटते अपने मुकाबिल ला खड़ा कर गई थी, जो अपनी टूटते दर्द से चूर जिस्म के साथ बमुश्किल खड़ी उनकी नफ़रत समोते लहजे पर किरची किरची हो रही थी, जबकि बेताब नज़रें उनके हाथों में जकड़ी उस शॉल पर थी, जो अमूमन यहाँ के सर्द मौसम में वो ओढ़े रखता था। ताई इज़मार की है। गालों पर लड़कते टूट कर गिरते मोतियों को वो रगड़ती हुई भारी होती आवाज़ के साथ बोलते अपने मुकाबिल खड़ी बहुतों को देखकर बोली थी, जो ढलकते दुपट्टे बिखरे बालों में खुद भी कोई पागल सी दिख रही थी। जानती हूँ ये मेरे लाल की है, मेरे जिगर का टुकड़ा, जो अपनी माँ को इस भरी दुनिया में अकेला छोड़ गया। मेरा मासूम बेटा, जो हर किसी की डांट पर भी मुस्कुरा देता था, वो सिर्फ और सिर्फ तेरी वजह से मुझे, अपनी माँ को छोड़ गया। कितनी बार मैंने मना किया था तुझे कि मत जाया करो उस मनहूस मोरू के पास, मगर तुम्हारे दिमाग में कहाँ कोई बात बैठती है। उसी की मनहूसियत और तेरी मनहूसियत खा गई मेरे बेटे को। मैं तो चाहती ही नहीं थी कि वो निकाह करे तुझसे, मगर जाने क्या जादू किया तूने उस पर कि तेरे आगे माँ को भी भूल जाता था। मुझे बता, मैं कहाँ जाऊँ, कहाँ से लाऊं उसे, कहाँ से लाऊं अपने बेटे को अपने पास। मनहूस हो तुम, मार दिया तुमने मेरे इज़मार को। वो चीखते उसे बाजुओं से झिंझोड़ते, एकदम से उसके चेहरे पर पै दर पै थप्पड़ मारते हुए पागल सी तो दिख रही थी, जबकि अब रेशम ऐसे ही सुन साकित वजूद से साथ खड़ी थी, जिसे उनके भारी हाथ के थप्पड़ का भी असर नहीं हो रहा था, जबकि उसके दिमाग में गर्दिश करते अल्फाज मनहूस हो तुम, मार दिया तुमने मेरे बेटे को गूंजते हुए उसके दिल को बंद कर रहे थे। वो बेआवाज़ सी रोने लगी कि उसकी हिचकी सी बन गई, जबकि उसे पीटते वो एकदम से पीछे धक्का दे गई कि वो अचानक से लुढ़कते पीछे गिरी। उसके गिरते ही वो पीछे पड़े लोहे की मेज से टकराई और एक मध्यम सी चीख निकली थी, जबकि वो हाथ माथे पर रखती, एक हाथ मुंह पर रखते अपने दर्द से निकलती सिसकियों को दबाने लगी। ताई, ये क्या कर रही हैं आप? अलीशा, जो उसे देखने को आई थी, बहुतों के धक्का देने और अब रेशम के यूं गिरकर मेज से पटकने और चीखने पर अंदर दाखिल हुई थी, उनकी बेदर्दी पर हैरत से बोली, जबकि बहुतों उसे देखकर तनफ्फुर से आंसू रगड़ती बाहर निकल गई थी। किधर जा रही हो तुम? वो बाहर निकलते ही सामने से आती सोहाए को देखकर बोली थी, जो कि परी को उठाए अब रेशम के कमरे की जानिब आ रही थी। वो रेशमे को देखने एकदम से बहुतों की जानिब देखते वो परी की पीठ थपकते हुए बोली थी, चलो यहाँ से, खबरदार जो मुझे आज के बाद इस लड़की के आस पास भी नजर आई तुम। ज़ारून कहाँ है? वो जो हैरत और बेयकीनी से उनके मुंह से निकले अल्फाज पर गूंग सी खड़ी थी, खींचते हुए उसे राहदारी से लेते अपने साथ लिए आगे बढ़ी थी। दो मुझे
उसे यूं ही बुत बना खड़ा देखकर वो कहते साथ ही परी को उसके हाथों से ले चुकी थी। ज़ारून कहाँ है? वो बिल्कुल एक अलग नफरत से पिरोया वजूद दिख रही थी कि सुहाए उन्हें बेयकीन सी देखने लगी। वो पता नहीं, वो लब कुचलते बमुश्किल बोली थी कि बहुतों को सुनते ही पतंगे लगे। क्यों पता नहीं, शोहर है ना वो तुम्हारा। हालत देखी है मेरे बच्चे की। आगे ही एक बेटे को खो चुकी हूँ मैं, अब दूसरे का सदमा बर्दाश्त नहीं कर सकती। बीवी हो तुम उसकी, माइल करो उसे अपनी जानिब। उसे दोबारा जिंदगी की तरफ लाना तुम्हारा काम है। जाओ ढूंढो उसे अब। और हाँ, अब मुझे उस मनहूस रेशमे के करीब भी नजर मत आना तुम, समझी? गुस्से और नफरत से करख लहजे में कहती वो परी को उठाए वहां से आगे बढ़ी थी कि वो पीछे इन बदलते हालात पर गहरा सांस भरकर रह गई। एक नज़र मुड़ते रेशमे के बंद कमरे की जानिब देखकर वो आगे बढ़ी थी और हाथ से दरवाजे को खोलते हुए अंदर दाखिल हुई थी, जहां वो सामने ही बेतरतीब हुलिये में बैठ के बीचों बीच आड़ा तिरछा सा लेटा था। आहट पाते ही वो हाथ उठाए अपनी सुरमई सुर्ख होती आंखों से सामने खड़ी सुहाए को देखने लगा, मगर अब की बार उसकी आंखें, उसका चेहरा सपाट था, बिना किसी तासुर के। वो यूं ही बुत बनी दरवाजे के बीच खड़ी आंखें झुकाए हुए थी, मगर अपने वजूद पर उठती उसकी नजरों को वो अच्छे से महसूस कर रही थी। कुछ ना सूझते वो वापस मुड़कर जाने लगी थी कि उसे पीछे से आती उसकी हमेशा की तरह भारी गंभीर आवाज़ कदम रोकने पर मजबूर कर गई। वो उंगलियां चटखाते बुरी तरह कंफ्यूज हुई थी। अंदर आओ वापस। सर के नीचे दोनों हाथों को रखते वो सर ऊंचा करते उसकी पुश्त को घूरते हुए मखसूस अंदाज में बोला था कि उस नए हुक्म पर उसकी रीढ़ की हड्डी में सरसराहट सी दौड़ी, मगर वो थूक निगलते मरती क्या न करती कि मिसदाक चलती हुई मरे हुए कदमों से वापस मुड़ी थी। वो नोट कर रहा था कि वो उसके सामने नजरें झुकाए रख, वो चाहे जो मर्जी कहता, वो हनूज अपनी आंखों को सजदा रेज रखती। वो ये भी नोट कर रहा था कि वो अब भी उसके चिल्लाने के बावजूद यूं ही झुकी नजरों से खड़ी थी। वो नोट कर रहा था कि वो अब भी उसके चिल्लाने के बावजूद यूं ही झुकी नजरों से खड़ी थी। इधर आओ। उसकी नाक में चमकती नथ को नजरों के ताकुब में रखे वो दुखते सर से उठती टीसों पर आंखें मींचते हुए बोला था कि वो उसके नए हुक्म पर हैरत से बौखलाते उसी को देखने लगी। अब क्या ऐलान कराऊंगा तो ही आओगी? उसे यूं ही जमा देखकर गुस्सा दबाते तीखे लहजे में वो बोला था कि वो फौरन से चढ़ते हुए बेड पर एक जानिबान बैठी। वो उसकी एहतियात को देखते नजरें उठाए खुद से दूर बैकग्राउंड से चिपकी बैठी सुहाए को देखने लगा। वो जानता था कि कुछ भी कहना फजूल था, इसीलिए बिना कुछ कहे वो उठता उसके पास हुआ था, जबकि सुहाए तो उसकी इतनी सी मेहरबानी पर अपनी मुंतशिर होती धड़कनों को काबू करने लगी, जो कहाँ उसके बस में था। वो बिना कुछ कहे लेटे हुए उसकी गोद में सर रख गया था। वो जो कि आंखें बंद किए बुरी तरह कांप रही थी, अचानक से अपनी गोद में वजन महसूस करते पट से आंखें खोलते अपनी गोद को देखने लगी, जहां वो बिगड़ा खान सुर्ख तपे चेहरे के साथ लेटा कोई खामोश तूफान दिख रहा था। सुहाए हैरान हुई थी कि उसे अचानक क्या हुआ था। वो तो उसे देखने का भी रवादार नहीं था, फिर यूं अचानक से कैसे? वो खुद से उसे अपने करीब बुलाने, उसकी कुर्बत में सुकून से आंखें मूंदे लेटा था। क्या था ये सब? वो बुरी तरह से उलझती जा रही थी उस शख्स में। वो जब समझती थी कि वो जान चुकी है ज़ारून खान को, वो समझ चुकी है उसे, तभी उसका एक और नया अनदेखा पहलू उसके सामने खुल जाता था। वो जानती थी कि वो बेसकून दर्द में है और शायद इसीलिए वो चुपचाप लेटा था, एकदम से उसके सहर में जकड़ते जैसे वो फिर से उसकी जानिब कदम बढ़ा रही थी। उसके नर्मो नाजुक हाथ उठे थे उसके बालों में घूमते उसे पुरसकून करने, मगर अचानक से सहर टूटा था, जैसे उसका सुर्खो सफ़ेद चेहरा एकदम से सफ़ेद हुआ था जब आंखों के सामने 2 दिन पहले का वो मंजर लहराया था, जब वो उसकी संगत में चलती अंदर दाखिल हुई थी। एक मान था उसे कि वो कहे या ना, मगर वो थी तो उसकी बीवी ही, मगर मान तो वो बार बार तोड़ देता था। फिर वो क्यों कर उसके सहर में जकड़ती, उसके कहे अल्फाज कि ये मेरी बेटी की केयर टेकर है,
اوپر سے اس لڑکی کی طنزیہ اٹھتی نظریں اسے اپنے وجود کے آر پار محسوس ہوئی تھی۔ کیا وہ زمانے کے سامنے بھی اسے نہیں اپنا سکتا تھا، جو اتنی تذلیل سے نوازا تھا کہ محرم ہوتے ہوئے بھی اسے محرم ماننے سے ہی انکاری تھا؟ وہ دیکھ چکی تھی وہاں لگی اس کی ہنستی مسکراتی تصویریں جو اس کی بیوی اور بیٹی کے ساتھ تھی۔ وہ کہاں تھی اس کی زندگی میں؟ کہیں بھی تو نہیں۔ اس نے تو صرف اپنی بیٹی کی دیکھ بھال کے لیے اس سے شادی کی تھی، تو پھر جب وہ دنیا کے سامنے اسے بیوی نہیں کیئر ٹیکر کہہ رہا تھا، تو اب وہ کس حق سے اسے اپنے پاس بلاتے اس کی گود میں سر رکھ کر سکون ڈھونڈ رہا تھا؟ وہ کانٹوں پر لوٹ آئی اس کی بے حسی کو یاد کرتے۔ دل چاہا تھا کہ ابھی اسے کھینچ کر اٹھا دے، مگر اس کا عشق اسے اجازت ہی نہ دیتا تھا، وگرنہ اس کی بے حسی کے بدلے بے حسی لٹانا وہ بھی اچھے سے جانتی تھی۔ وہ دکھ سے لب بھینچتے دوبارہ سے ٹیک لگاتے آنکھیں موند گئی کہ اچانک سے اس کے ہاتھ کو کسی کی گرفت میں پاتے وہ جھٹ سے آنکھیں کھولتے اسی کو دیکھنے لگی، جو ہنوز آنکھیں بند کیے اس کے ہاتھ کو تھامتے اپنے سر کے بالوں میں الجھا گیا۔ مطلب صاف تھا کہ اسے سکون چاہیے تھا۔ وہ شاید غیر ارادی طور پر اسی سے سکون لے رہا تھا جسے وہ اپنی زندگی کی بے سکونی تصور کر چکا تھا۔ وہ لب بھینچتے ایک نظر اس کے وجیح چہرے پر ڈالے، آہستگی سے ہاتھ اس کے بالوں میں چلاتے اسے پرسکون کرنے لگی تھی، جو کہ شاید اس کے نازک ہاتھ کے لمس کو بالوں میں محسوس کرتے پرسکون سا آنکھیں موند چکا تھا۔ بھاری ہوتے سر سے وہ اپنی بوجھل سی ہوتی آنکھوں پر ایک دم سے ہاتھ سے ماتھے کو مسلنے لگا کہ اچانک سے ہاتھ میں ہوتی درد کو فیل کرتے وہ آنکھیں پٹ سے کھول چکا تھا۔ آنکھیں کھولتے ہی اس کی نظریں سیدھا ہاتھ پر لگے بینڈیج پر گئیں۔ وہ کروفر سے سر جھٹکتے اٹھنے لگا کہ کچھ عجیب سا محسوس کرتے وہ آگے پیچھے دیکھتے حیران ہوا تھا۔ وہ یہاں کیسے؟ کیوں؟ خود کو ہاسپٹل میں دیکھتے ہی وہ سوچ میں ڈوبا تھا کہ اچانک سے اذمار خان کا مسکراتا تکلیف دہ چہرہ اس کی آنکھوں کے پردے پر لہرایا تھا۔ اس کے دل میں ایک ٹیس سی اٹھی تھی۔ وہ بے چین سا ہو کر اٹھ بیٹھا کہ اچانک سے اسے اٹھتے دیکھ کر وہ جو اندر داخل ہو رہا تھا بھاگتے ہوئے اس تک پہنچا تھا۔ اسفند یار، کیا کر رہا ہے تو؟ لیٹا رہ، طبیعت ٹھیک نہیں ہے تمہاری۔ بے تاثر سے خالی چہرے کو دیکھتے وہ لب بھینچتے بولا تھا، جبکہ وہ بنا اثر لیے فوراً بیڈ سے اترا تھا۔ اسفند یار، کہاں جا رہا ہے؟ رک تو صحیح۔ اس کے پیچھے چلتے وہ اسے بازوؤں سے پکڑتے رخ اپنی جانب کر گیا تھا اس کا کہ وہ مڑتے اسے دیکھنے لگا۔ کتنے دنوں سے ہوں میں یہاں؟ بنا کچھ کہے وہ سیدھا پوچھتے لب بھینچ گیا کہ احد حیران نہیں تھا اس کے تاثرات سے۔ یہ سب دیکھنا اب نارمل سا تھا اس کے لیے۔ تو نے میڈیسن لینا کیوں بند کی؟ بنا اس کا جواب دیے وہ ہاتھ سے پکڑتے اسے بیڈ پر پٹکتے ہوئے بولا تھا کہ وہ لب بھینچتے آنکھیں موند گیا، بھول گیا تھا لینا۔ نظریں چراتے وہ تیز لہجے میں بولا تھا کہ احد سنتا طنزاً مسکرایا۔ بھول گیا تھا یا پھر جان بوجھ کر نہیں لی؟ وہ جانتا تھا اسفند کی ہر حرکت کو، بخوبی واقف تھا وہ ہر بات سے اس کی۔ وہ یہ بھی جانتا تھا کہ چاہے وہ جو مرضی کر لے اس کی ضد کو وہ کبھی ختم نہیں کر سکتا، مگر وہ کیا کرتا؟ کیسے اسے تباہ ہوتے دیکھتا اپنی آنکھوں سے؟ چھوڑ یہ سب، مجھے یہ بتا کہ میں یہاں کب سے ہوں اور تو کیوں لایا مجھے؟ بنا اس کی بات کا جواب دیے وہ دانت پیستے ہوئے بولا تھا، اور وہ سنتے ہی تپ اٹھا تھا۔ کیا چھوڑ لگا رکھا ہے تو نے؟ اندازہ بھی ہے کس حال میں تجھے اٹھا کر لایا تھا میں یہاں؟ اگر تھوڑی دیر اور نہ پہنچتا تو جانے کیا ہو جاتا۔ تیری وجہ سے وہ ڈاکٹر پھر سے ہر بار کی طرح مجھ پر چیختے غصہ کرتے گیا ہے۔ میں خیال نہیں رکھ رہا تیرا، کہتا ہے کہ میں خیال نہیں رکھ رہا تیرا، جیسے تیرے اس ڈپریشن کی وجہ میں ہوں۔ کتنی بار کہوں اسفند یار، ولی خان وہ ماضی تھا، تو کیوں اسے اب تک سینے سے لگا کر بیٹھا ہے؟ چھوڑ دے یہ سب، کیوں خود کو اذیت دیتا ہے یار؟ مجھ سے نہیں دیکھی جاتی تیری یہ حالت۔ وہ بے بس تھا، کیسے اپنے اتنی قریبی یار کو یوں تکلیف میں دیکھتے برداشت کرتا۔ تو ماضی کہہ رہا ہے اسے؟ وہ ماضی نہیں بلکہ میرے خاندان، میرے گاؤں والوں کی دقیانوسی سوچ اور خیالات ہیں، جن کی وجہ سے میری چچی کی زندگی برباد ہوئی اور نہ جانے کتنی معصوم لڑکیاں اب بھی ان سب کا شکار ہو رہی ہیں۔ تجھے لگتا ہے کہ وہ ماضی تھا؟ صرف میں ہی برداشت کر رہا ہوں یہ سب،
نہیں احد مرزا، صرف میں نہیں بلکہ وہ سب عورتیں، وہ معصوم لڑکیاں برداشت کرتی ہیں جو بنا غلطی کے بھی قصوروار گردانی جاتی ہیں، جن کی زندگی میں سفید اور کالا رنگ بھر دیا جاتا ہے، مگر اب بور نہیں، کوئی بھی برداشت نہیں کرے گا۔ اب بغاوت ہوگی، سرکشی ہوگی، ایک جنگ چھڑے گی جو کہ شروع بھی میں کروں گا اور ختم بھی میں، پھر چاہے اس بغاوت میں مجھے اپنی جان سے ہی کیوں نہ جانا پڑے، مگر اب میں خاموش نہیں بیٹھوں گا۔ اس کی گہری کالی آنکھوں میں ایک الگ سی چمک اور تباہی کا طوفان ٹھاٹھیں مار رہا تھا۔ اس کی گہری کالی آنکھوں میں ایک الگ سی چمک اور تباہی کا طوفان ٹھاٹھیں مار رہا تھا، گویا وہ سب کچھ تہس نہس کرنے کے درپے ہو۔ جبکہ احد مرزا اس کے لفظوں کو سنتے لب بھینچے کھڑا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ ڈپریشن میں ہے اور وہ کسی کی نہیں مانے گا، وہی کرے گا جو وہ ٹھان چکا تھا، مگر کیا یہ سب کرنا اتنا آسان تھا؟ کیا کوئی ایک اٹھتے پورے معاشرے سے بغاوت کرتے جیت سکتا تھا؟ یہ معاشرہ کبھی بھی ان باتوں کو نہیں مانے گا۔ 100 میں شاید کوئی 2 لوگ ہی ہوں گے جنہیں تمہاری بات ٹھیک لگے، مگر وہ بھی صرف کہنے کی حد تک، ماننے یا عمل کرنے کے لیے نہیں۔ تم بھول رہے ہو احد، یہ معاشرہ بھی ہم لوگوں سے ہی مل کر بنتا ہے، اور اب یہ معاشرہ بدلے گا، اور خان حویلی میں چلتے برسوں کے یہ دقیانوسی تصورات بھی۔ وہ کہتے ساتھ ہی مڑتے بیڈ کی جانب بڑھ کر موبائل اٹھانے لگا۔ کب سے ہوں میں یہاں؟ اسے خاموش کھڑا دیکھ کر وہ فون نہ ملنے کی صورت میں چلتا اس کے سامنے رکا تھا، اور وہ سرد آہ بھرتا اسی کو دیکھنے لگا۔ 2 دن سے وہ اس کے چہرے کے بے چین سے تاثرات دیکھتے بولا، اور وہ سن کر سر ہلا گیا۔ ہیلو میری، خان سپیکنگ۔ اگلے 1 گھنٹے تک میری ٹکٹ فائنل کرواؤ پاکستان جانے کے لیے، پہلی ہی فلائٹ سے۔ اس کے جیب سے موبائل نکالتے ہی وہ اٹل لہجے میں بولا تھا کہ احد اس کے اچانک سے لیے گئے اس فیصلے پر بالکل ساکت سا کھڑا اس کو دیکھتا ہی رہ گیا۔ جا رہے ہو تم؟ گہرا سانس خارج کرتے وہ اس کے بدلتے چہرے کے تاثرات کو بغور دیکھتے بولا کہ وہ سر موبائل پر سے اٹھاتے اسے دیکھنے لگا۔ ضروری ہے جانا۔ 2 لفظی جواب دیتے وہ صوفے کی جانب پڑے، اپنے کوٹ کو اٹھاتے اپنے ہاتھ سے اشارہ کرتے باہر نکل گیا تھا، جبکہ پیچھے وہ آنکھیں میچتے اس کی سلامتی کے لیے دعا گو ہوا تھا۔ کیا ہوا ہے اسے؟ اپنے دل پر قابو رکھتی نا۔ وہ چھپتے چھپاتے کسی کی بھی نظروں میں آئے بنا اس کے کمرے میں آئی تھی، جہاں اس کے چہرے پر ماتھے سے بہتے خون کی لکیر کو دیکھتے۔ کیا ہوا ہے اسے؟ اپنے دل پر قابو نہ رکھ پاتی وہ چھپتے چھپاتے کسی کی بھی نظروں میں آئے بنا اس کے کمرے میں آئی تھی، جہاں اس کے چہرے پر ماتھے سے بہتے خون کی لکیر کو دیکھ کر بوکھلا ہی تو گئی تھی وہ، ڈر اور اذیت دونوں سے۔ علیشے آہٹ پر مڑتے ہاتھ روک کر انہیں دیکھتے لب کچلنے لگی۔ تو کیا مورو کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا؟ کیا اب اس کی معصوم بہن بھی ایسے ہی اذیت ناک زندگی گزارے گی؟ وہ معصوم تو آگے ہی اس مار کے چھوڑ جانے کے صدمے سے نڈھال تھی، اوپر سے یہ ظلم، یہ اذیتیں، کیا وہ برداشت کر پائے گی یہ سب؟ وہ سوچتے ہوئے اپنے گلے میں اٹکتے آنسوؤں کو نگلتے دوبارہ سے اس کے ماتھے پر بینڈیج کرنے لگی، جبکہ اب ریشم یوں ہی بیڈ کے پاس نیچے بیٹھی خلا کو گھور رہی تھی۔ مورو اس کے پاس بیٹھتی اس کی پاگلوں جیسی حالت پر تڑپ اٹھی تھی۔ کب چاہا تھا انہوں نے کہ اس حالت میں دیکھیں اسے، وہ تو اسے دیکھ کر دعائیں دیتی تھیں کہ وہ خوش و خرم رہے، مگر ثابت ہوا کہ ان کی دعائیں ہمیشہ کی طرح بے مول اور خالی ہی رہیں۔ اچانک دروازے پر ہوتی دستک پر وہ مڑتے باہر کی جانب دیکھنے لگی، جہاں دروازے کے پاس کھڑی وہ بوڑھی دادی اپنی بوڑھی نم آنکھوں سے اس بے جان وجود کو دیکھ کر لرز رہی تھی۔ علیشہ دیکھتے ہی ایک دم سے اٹھی اور چلتے خانم خان کے پاس گئی اور انہیں سہارے سے تھامتے اندر داخل ہوئی۔ وہ تڑپتے اس کی حالت پر اپنی بوڑھی آنکھوں سے بہتے آنسو صاف کرتے اس کی جانب بڑھی تھی۔ ریشمے میری بچی۔ اس کے پاس جاتے ہی وہ نم لہجے میں اسے پکارتی اس کے پاس بیٹھی تھی کہ وہ خانم خان کی آواز سنتے تڑپتے ہوئے دوڑ کر ان کے سینے سے جا لگی تھی۔ خانم خان، آپ کہیں نا اسے، آپ کی بات تو مانتا ہے نا وہ، اسے کہیں وہ آ جائے میرے پاس، واپس آ جائے، میں کیسے رہوں گی اس کے بغیر؟ وہ روتے ہوئے رندھی آواز میں
ان کے سینے سے لگے بولے چلے جا رہی تھی، جبکہ وہ سنتی ایک دم سے تڑپ اٹھی۔ خانم خان تائی کہہ رہی تھی کہ میں نے مار دیا ان کے بیٹے کو، میں منحوس ہوں، وہ میری وجہ سے ہم سب سے دور چلا گیا۔ وہ کب سے ان کے کہے الفاظ کو سوچتی، اندر سے تڑپ رہی تھی کہ اب ایک مہربان سائے کو اپنے قریب پا کر ایک دم سے پھٹتے دل کے ساتھ انہیں اپنا درد بیان کرنے لگی۔ ریشمے میری جان، وہ اللہ کی امانت تھا جسے رب نے واپس لے لیا۔ تم کیوں ایسے خود کو اذیت میں مبتلا کر رہی ہو؟ ایسے تو وہ اور بے چین ہوگا۔ کیا تمہیں اس حال میں دیکھ کر اس کی روح پرسکون رہ پائے گی؟ تم دعا کرو اس کے لیے، کلام پاک پڑھ کر اس کی بخشش کی دعا مانگو میری بچی۔ سب نے جانا ہے ایک دن۔ دیکھو مجھ بوڑھی کو، ابھی تک زندہ ہوں میں، مگر میرا پوتا، میرا چاند مجھ سے پہلے چلا گیا اس دنیا سے۔ میں بھی تو جی رہی ہوں۔ بے شک جتنی ہمارے رب نے ہماری زندگی لکھی ہے وہ تو ہمیں جینی ہی ہے نا۔ خانم خان، میں کیسے رہ سکتی ہوں اس کے بنا؟ وہ ایک دم سے سر ان کے سینے سے اٹھاتے ان کی آنکھوں میں دیکھ کر بولی کہ وہ سنتے لب بھیج گئی۔ کھانا کھایا تم نے؟ اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں لیتے وہ ایک بے بس کمزور نظر موروں پر ڈالتے بولی، بھوک نہیں ہے مجھے، بعد میں کھا لوں گی۔ ان کے ہاتھوں کو تھامتے وہ بوسہ دیتے بولی کہ وہ اس کے ماتھے پر لگی پٹی دیکھ کر ضبط سے آنکھیں موند گئی۔ تم جاؤ اپنے کمرے میں، آج میں سوؤں گی اپنی بیٹی کے پاس۔ ایک نظر مورو اور علیشا کی جانب دیکھتے وہ ریشمے کے سر کو گود میں رکھتے ہوئے بولی، اور علیشا سر ہلاتے وہاں سے نکل گئی۔